बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान में एमरजेंसी लगने वाली है 3 महीने के लिए और उसके बाद रेफरेंडम करवाया जाएगा और सदारती निज़ाम आएगा। इन अफवाहों में कितनी सदाकत है और अगर सदाकत है तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, और अगर सदारती निज़ाम आएगा तो किस तरह से आएगा और इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, ये सारी डिटेल हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान इस निज़ाम से तंग आ चुके हैं और वो इस निज़ाम को बदलना चाहते हैं। इतलात ये मिल रही है कि सदर आरिफ अलवी साहब एमरजेंसी नाफिज करेंगे 3 महीने के लिए और इन 3 महीनों में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात नहीं माने जाएंगे, पार्लिमान का कोई निज़ाम नहीं होगा और मुल्क में सदारती निज़ाम लाने के लिए रेफरेंडम करवाया जाएगा। और ये सब कुछ करने के लिए इमरान खान फौज को एतमाद में लेना चाहते हैं और इस मकसद के हसूल के लिए इमरान खान तीनों फोर्सेस के चीफ से मुलाकातें कर रहे हैं। और इन अफवाहों में थोड़ी बहुत सदाकत इसीलिए नजर आती है क्योंकि ये मुलाकातें तो हो रही हैं और ये बात भी 16 आने से ही है कि इमरान खान इस निज़ाम से तंग आ चुके हैं। अब हम आपको बताते हैं कि पार्लिमानी निज़ाम क्या होता है और सदारती निज़ाम क्या होता है और फिर डिसाइड आप खुद कर लीजिएगा कि पाकिस्तान में कौन सा निज़ाम होना चाहिए। पार्लिमानी निज़ाम वो निज़ाम है जो बरतानिया यहाँ पर छोड़कर गया था और अभी तक हम उसी निज़ाम पर चल रहे हैं। लेकिन बरतानिया में ये निज़ाम चल रहा है क्योंकि वहाँ पर इसके साथ साथ बादशाहत वाला सिस्टम भी है और दूसरा बरतानवी कौम में बहुत ज़्यादा शऊर पाया जाता है। पाकिस्तान जैसे लोगों में एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी ऐसे लोगों की होती है जो बहुत सारी चीज़ों को नहीं समझते, लेकिन वो अपने वोट का हक इस्तेमाल करके ये डिसाइड करते हैं कि इस मुल्क की तकदीर क्या होगी। वो डिसाइड करते हैं कि मुल्क किसके हवाले किया जाए। एक पीएचडी डॉक्टर को भी वोट डालने का उतना ही हक है जितना एक ऐसे शख्स को जिसने मैट्रिक भी पास नहीं किया। तो इस पार्लिमानी निज़ाम में आवाम को इस्तेमाल किया जाता है, साफ लफ्ज़ों में कहें तो आवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है। यहाँ तक सुनने में आया है कि मौलाना फजलुर रहमान जैसे लीडर्स ऐसे ऐसे इलाकों में जाकर बोलते हैं कि अगर तुमने किताब को वोट नहीं दिया तो तुम्हारी बीवी तुम पर तलाक, और फिर वो पूरा इलाका मौलाना फजलुर रहमान को इस डर की वजह से वोट देता है। और फिर बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पे बड़ी महदूद सोच होती है, यानी फ़र्ज़ करें कि इलाके वालों का ये मानना होता है कि फ़लाँ शख्स अगर इसको हमने वोट दिया तो ये हमारे गाँव में ट्रांसफार्मर लगा देगा, तो इसको पूरा हक है कि ये एमपीए तो क्या, एमएनए तो क्या, ये पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन जाए। और इससे ज़्यादा इंटेलिजेंट शख्स तो कोई हो ही नहीं सकता, भले वो शख्स 4 पढ़े लिखे लोगों में बैठने के काबिल ना हो। फिर उस शख्स ने करोड़ों रुपए लगाए होते हैं इलेक्शन जीतने के लिए। इमरान खान कहता है करप्शन ना करो, तो वो करोड़ों रुपए वसूल कैसे होंगे, और अगर वो करोड़ों रुपए खर्च नहीं करता तो इलेक्शन कैसे जीतेगा। इसलिए पाकिस्तान में सियासत बिजनेस बन चुकी है। फिर वो शख्स ब्लैकमेल करता है कि अगर मुझे वजारत ना दी गई, अगर मुझे इतने फंड्स ना दिए गए तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। और जिस तरह की अक्सरियत इमरान खान को मिली है, अगर 3-4 एमएनएस पार्टी छोड़ें तो हुकूमत लड़खड़ाने लगती है। जैसी हुकूमत नवाज शरीफ को मिली थी 2/3 अक्सरियत से, अगर वो अपने 3, 4, 5, 10 वजीरों को या एमएनएस को करप्शन में पकड़ भी लेता तो उसे फर्क नहीं पड़ता था। वो सारे फैसले अपनी मर्जी से करता था, लेकिन उसे भी सबको खुश रखना पड़ता था। सदारती निज़ाम में ऐसा नहीं होता। सदारती निज़ाम में आप एक शख्स को वोट देंगे, भले वो इमरान खान हो, भले वो नवाज शरीफ हो, भले वो आसिफ अली जरदारी हो, भले वो बिलावल भुट्टो हो, भले वो शहबाज शरीफ हो। आप 4-5 साल के लिए अपना मुल्क उसके हवाले कर देंगे और वो आपको जवाबदेह होगा। वो ये नहीं कह सकेगा कि मुझे ब्लैकमेल किया जाता था, मेरे पास तो कोई इख्तियारात नहीं थे। वो ऑल इन ऑल होगा। वो आपको 4 सालों में अपनी कारकर्दगी करके दिखाएगा क्योंकि 4 साल बाद उसने आपसे डायरेक्ट वोट मांगना है। और अगर वो करप्शन करता है, फ्रॉड करता है तो इम्पीचमेंट के जरिए उसको हटाया जा सकता है। फिर जब वो इलेक्शन जीतता है तो वो अपनी टीम खुद बनाता है और मेरिट पर बनाता है। जैसे एक आम पाकिस्तानी को छोटी से छोटी नौकरी भी चाहिए हो तो उसके पास वो स्किल होनी चाहिए, यानी कंप्यूटर ऑपरेटर की नौकरी निकली है तो उसके लिए आपके पास कंप्यूटर की स्किल्स होनी चाहिए। इंजीनियरिंग जॉब्स हैं तो इसके लिए मैकेनिकल इंजीनियर चाहिए, इस काम के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चाहिए, इसके लिए फलां चाहिए। अगर ऐसा सिस्टम हो जाए कि वोट लेकर लोगों को नौकरियां मिलने लगें तो फिर इदारे कैसे चलेंगे।
اگر ایک انجینئرنگ کی جاب ہے تو اس کے لیے آپ کی انجینئرنگ کی ڈگری نہیں چاہیے، عوام سے ووٹ چاہیے، تو پھر تو کوئی بھی آ کر بیٹھ جائے گا، تو وہ اس جاب پر کیسے پورا اترے گا؟ تو جب کوئی شخص ایک جاب پر، ایک چھوٹی سی جاب پر پورا نہیں اتر سکتا تو اس کے حوالے اتنی بڑی منسٹری کیسے کر دی جاتی ہے؟ ایک شخص جس کو ریلوے کی الف بے کا نہیں پتا، اس کو آپ ریلوے کا منسٹر بنا دیتے ہیں۔ ایک شخص جس کو آئی ٹی کی الف بے کا نہیں پتا، اسے آپ آئی ٹی کا منسٹر بنا دیتے ہیں، کیونکہ اسے عوام نے ووٹ دیا ہے، اور بڑے بڑے بیوروکریٹس، بڑے بڑے پروفیشنلز اس کے انڈر میں آ جاتے ہیں اور انہیں اس کے احکامات ماننا پڑتے ہیں، جسے اس محکمے کی، اس وزارت کی الف بے کا بھی نہیں پتا۔ تو صدارتی نظام میں آپ اپنی ٹیم خود بناتے ہیں اور میرٹ پر بناتے ہیں، بھلے آپ کو پوری دنیا سے بندے اکٹھے کرنے پڑیں، جو قابل ترین شخص ہوگا، جو اس فیلڈ میں مہارت رکھتا ہوگا، اسے ہی آپ اپنی ٹیم کا حصہ بنائیں گے۔ پھر فرض کریں آپ نے پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ سے نکالنا ہے، آپ کو کچھ نئے بل لے کر آنے ہیں، کچھ قانون میں تبدیلیاں کرنی ہیں تاکہ پاکستان کا نام فیٹف کی گرے لسٹ سے نکل جائے۔ اس کے لیے حکومت پاکستان اپوزیشن کی محتاج تھی۔ اپوزیشن نے حکومت کو ایسے بلیک میل کیا جیسے پاکستان تو صرف حکومت کا ہے، اپوزیشن کا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، کہ اگر ہماری یہ شرطیں مانو گے تب ہم تمہارا ساتھ دیں گے، ورنہ ہم پاکستان کا نام فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے نہیں دیں گے۔ اور یہ عوام یہ کیا سمجھتے ہیں؟ ان کو تو بس اتنی سمجھ آئے گی کہ ملک میں مہنگائی ہو گئی ہے، ان کو فیٹف کا کیا پتا ہے، اور مہنگائی ہوئی ہے عمران خان کے دور میں، بس ان کو اتنی سمجھ آئے گی، اور پھر یہ تمہیں ووٹ نہیں دیں گے۔ اور یہ صرف فیٹف والی بات نہیں ہے، بے پناہ مثالیں ہیں۔ اپوزیشن ہر وقت تیار بیٹھی ہوتی ہے کہ ملک کسی مسائل سے دو چار ہو، ملک میں کوئی آفت آئے، کوئی مصیبت آئے، تاکہ عوام عمران خان کے خلاف ہو جائے۔ پھر اس کے لیے امریکہ بھی فنڈنگ کرتا ہے، اس کے لیے بھارت بھی فنڈنگ کرتا ہے، منسٹرز خریدے جا سکتے ہیں، MNAs خریدے جا سکتے ہیں، اور صرف اپوزیشن کو ہی نہیں، آپ کی اپنی پارٹی کے ممبرز کو خریدا جا سکتا ہے، اور آپ ان پر ڈیپینڈنٹ ہیں۔ صدارتی نظام میں امریکہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ پارلیمانی نظام میں آپ ڈرتے ہیں، آپ امریکہ کی باتیں مانتے ہیں، آپ بھارت کی باتیں مانتے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ کی باتیں مانتے ہیں، آپ کو سب کی مان کر چلنا پڑتی ہے۔ صدارتی نظام میں آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ پھر آپ ملک کے مفاد کے لیے کوئی فیصلہ کرتے ہیں، جیسے کالا باغ ڈیم بنانا ہے یا کوئی بھی اور پروجیکٹ، اس پر آپ کو کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا۔ آپ نے 4 سال میں یا 5 سال میں بتانا ہے کہ آپ ملک کو کہاں سے کہاں لے کر گئے ہیں، اور اس کے ذمہ دار آپ اکیلے ہیں۔ اب تو عمران خان کہہ سکتا ہے کہ پوری مافیا ایک ہو گئی تھی، مجھے کام نہیں کرنے دیا جا رہا تھا، کیونکہ عمران خان نے بھی آتے ہی سب پر اکٹھا ہاتھ ڈالا۔ پہلے آپ بڑے بڑے مگرمچھوں کو پکڑتے، سیاستدانوں کو پکڑتے، اس کے بعد آپ بیوروکریسی پر آتے، اس کے بعد آپ میڈیا پر آتے، اس کے بعد آپ بزنس مافیا پر آتے۔ جب آپ ایک دم سے سب پر ہاتھ ڈال دیں گے تو وہ آپ کو یہ نظام چلانے کیسے دیں گے؟ اور پھر آپ کے پاس اکثریت بھی نہیں ہے، آپ کی حکومت بھی لڑکھڑا رہی ہے، کبھی آپ کو MQM بلیک میل کرتی ہے، کبھی کاف لیگ بلیک میل کرتی ہے، کبھی آپ کو اپنے وزراء بلیک میل کرتے ہیں، اور پوری قوم یہ جانتی ہے کہ عمران خان کی نیت کیا ہے۔ کوئی مخالف پارٹی والا بھی اسے چور نہیں کہہ سکتا، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں بندہ عمران خان سے زیادہ قابل ہے، کیونکہ وہ واحد لیڈر ہے جو آکسفورڈ سے پڑھ کے آیا ہوا ہے، جو پوری دنیا کو لیکچرز دیتا ہے اور پوری دنیا اسے سننا پسند کرتی ہے، لیکن وہ اکیلا ہے اور پورا سسٹم اس کے خلاف ہے۔ تو عمران خان کو صدارتی نظام سوٹ کرتا ہے، لیکن اگر اس صدارتی نظام میں کوئی کرپٹ شخص آ جاتا ہے اور اس کو آپ فل کنٹرول دیتے ہیں تو وہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی وہ پارلیمانی نظام سے بہتر ہوگا، کیونکہ اگر وہ شخص کرپٹ ہے تو وہ اکیلا کرپٹ ہوگا، وہ اکیلا کھائے گا، اور پھر 5 سال کے بعد آپ اسے ووٹ نہیں دیں گے۔ لیکن پارلیمانی نظام میں تو وزیر اعظم سے لے کر ایک گلی کے کونسلر تک سب مل کر اس ملک کو کھاتے ہیں، اور کوئی ان کو پکڑ نہیں سکتا۔ لیکن اگر عمران خان اس طرح کا کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو سپریم کورٹ اسے چیلنج کر سکتی ہے، اور اگر وہ چیلنج کرے تو ملک میں فساد برپا ہو سکتے ہیں، اور جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں جو اپنی مرضی کی حکومت لاتی ہیں یا جو ان کی مرضی کی حکومت نہ ہو اسے ہٹوا سکتی ہیں، وہ بھلے بیرونی طاقتیں ہوں یا اندرونی طاقتیں، وہ بھی اس نظام کو نہیں لانا چاہیں گی، اور عدلیہ کیوں اس نظام کو لانا چاہے گی۔ لیکن کچھ بھی کر کے اگر یہ نظام آ جاتا ہے تو آپ سوچیں کہ پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ سکتا ہے، پاکستان کے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں، یہ پاور سسٹم تو بالکل ہی ختم ہو جائے گا۔
آپ کے گلی محلے میں بھی ایسے کئی لوگ ہوں گے جو اپنی مرضی کی ٹرانسفر کروا سکتے ہیں، جن کے اوپر تعلقات ہوتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے، یہ کرپٹ نظام چاہتے ہیں۔ ان کو وہ نظام سوٹ ہی نہیں کرتا جہاں قانون کی بالادستی ہو، جہاں ہر آدمی کے ایکول رائٹس ہوں۔ اگر ایسا ہو گیا تو ان کے ہاتھ سے ساری پاور چلی جائے گی، یہ عوام کو اپنے پیچھے کیسے لگائیں گے؟ ان کو تو الٹا عوام کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ تو ناظرین، ہمارے انالیسس کے مطابق چہرے بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ کبھی آپ عمران خان کو لے آئیں، کبھی آپ نواز شریف کو لے آئیں، کبھی آپ آصف علی زرداری کو لے آئیں، سارا کھوٹ اس نظام میں ہے۔ جب تک یہ نظام تبدیل نہیں ہوگا، آپ چہرے بدلتے رہیں، عمران خان جیسا شخص بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن اگر عمران خان کچھ بھی کر کے یہ نظام لے آتا ہے تو تاریخ میں سنہری الفاظ میں عمران خان کا نام لکھا جائے گا۔ عمران خان کا یہی کام اس قوم کے لیے کافی ہوگا، کیونکہ آپ دیکھ لیں جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں، امریکہ کو دیکھ لیں، چین کو دیکھ لیں، روس کو دیکھ لیں، جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں، تمام ترقی یافتہ ممالک کو دیکھ لیں، ہر جگہ پریزیڈنشل سسٹم ہے۔ ناظرین، آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، تو نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں کہ پاکستان میں کون سا نظام ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔